रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियां शुरू हो चुकी थीं, लेकिन हमारे घर में रहमतों के इस महीने का इस्तकबाल फाकों से हुआ। मेरे शोहर जो कभी मेरा मान थे, एक हादसे में मजदूरी की तस्वीर बन चुके थे और अब घर की नाव चलाना मेरे कमज़ोर कंधों की जिम्मेदारी थी। मैं तपती दोपहरों में समोसे तैयार करके गलियों में बेचती ताकि हमारी इफ्तारी का सामान हो सके। मगर एक शाम तकदीर ने अजब मोड़ लिया। एक साइल ने मुझसे मेरी कुल कमाई यानी वो सारे समोसे मांग लिए और मैंने भी अल्लाह के भरोसे अपना दामन खाली कर दिया। जाते जाते इस साइल के वो पुरस्कार अल्फाज कि आज रात तू मेरी करामत देखना मेरे कानों में गूंज रहे थे। लेकिन जैसे ही मैं घर पहुंची तो मेरे होश उड़ गए और एक जोरदार चीख मेरे खलक से निकल गई, क्योंकि वो फकीर मेरे घर के अंदर। मैं दो भाइयों की अकलौती बहन आयजा थी, मगर इसके बावजूद मेरे भाई मुझसे बात बात पर चिढ़ते थे और ना जाने क्यों वो मुझसे इस तरह प्यार नहीं करते थे जैसे भाई अपनी बहनों से करते हैं, बल्कि वो मुझ पर तो बेजा पाबंदियां और रोक टोक लगाई रखते थे। मैं इन दोनों से उम्र में छोटी थी। बड़े भाई अरसलान मुझसे तकरीबन 7 साल बड़े थे और छोटे भाई हमाद मुझसे 2 साल बड़े थे। मुझे पढ़ने लिखने और आगे बढ़ने का जुनून था, मगर मेरे इन दोनों भाइयों ने मुझे इंटरमीडिएट से आगे तालीम हासिल नहीं करने दी। हालांकि हमारे घर में माली तौर पर कोई तंगी नहीं थी। पापा के पास बहुत पैसा और जायदाद थी, मगर इन्हें बेटों की बातों पर ज्यादा एतबार था, जिसकी वजह से वो मेरी ख्वाहिशात को हमेशा नज़रअंदाज कर देते थे। मम्मी मुझसे बहुत मोहब्बत करती, मगर वो अपने बेटों के तीखे लहजे और गुस्से से इस कदर डरती थीं कि मेरे हक में आवाज़ उठाने की हिम्मत नहीं कर पाती थीं। मुझे अक्सर ये सोचकर बहुत दुख होता था कि मैं अपने भाइयों की अकलौती बहन होने के नाते वो मान और तवज्जो क्यों नहीं पा सकी जो मेरा हक था। इन दिनों का किस्सा है, जब मेरी कॉलेज की तालीम मुकम्मल हुए थोड़ा ही अरसा गुजरा था कि मेरी एक पुरानी सहेली अनम मुझे अपने भाई के वलीमे का दावतनामा देने हमारे घर आई। न जाने कैसे अरसलान भाई को इस बात की भनक पड़ गई और उन्होंने फौरन ही मुझे इस तकरीब में जाने से सख्ती से मना कर दिया। मेरा दिल बुरी तरह टूट गया, क्योंकि एक तवील अरसे बाद मुझे अपनी तमाम पुरानी सहेलियों से मिलने का मौका मिल रहा था। मगर बड़े भाई ने सपाट लहजे में कह दिया, हमारे खानदान की रवायत नहीं कि लड़कियां बाहर की शादियों में अकेली जाएं, इसलिए बेहतर है कि तुम खामोशी से घर पर ही रहो। किसी भी फंक्शन में जाने का सोचना भी मत। इनकी ये तल्ख बातें सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए और मुझे अपनी बेबसी पर बहुत अफसोस हुआ। मैंने मम्मी से जाकर शिकायत की, मम्मी ये तो जुल्म है, दोनों भाई तो हर जगह घूमते फिरते हैं, आखिर मैं कब तक इस तरह घर के अंदर कैद रहूंगी। आप लोगों ने तो मेरा दम घोंट कर रख दिया है। इस पर मम्मी हमेशा की तरह मुझे दिलासा देने लगी कि बेटा, अरसलान तुम्हारा बड़ा भाई है और जो भी कहता है इसमें तुम्हारी बेहतरी ही होगी। मगर इस बार मैंने इरादा कर लिया था कि मैं हर सूरत इस शादी में शरीक होंगी। इसीलिए मैंने जिद शुरू कर दी और रो रो कर अपना हाल बुरा कर लिया। आखिरकार मैंने खाना पीना भी तर्क कर दिया, जिस पर मम्मी का दिल पिघल गया और वो कहने लगी, अच्छा रो नहीं, मैं तुम्हें तुम्हारी दोस्त के भाई की शादी में जाने की इजाज़त देती हूँ, लेकिन एक शर्त है कि तुम्हें भाइयों के घर पहुंचने से पहले हर हाल में वापस आना होगा। मैंने खुशी के मारे फौरन हामी भर ली और कहा, ठीक है, मैं आपका वादा पूरा करूंगी और वक्त से पहले घर लौट आऊंगी। वैसे भी अगर मैं देर से आई तो वो दोनों भाई मुझे कच्चा चबा जाएंगे। मम्मी ने मुझे टोका और कहने लगी कि ऐसी बातें ना करो, वो तुम्हारे दुश्मन नहीं बल्कि तुम्हारी हिफाजत चाहते हैं। लड़कियों को बहुत संभल कर रहना पड़ता है। मगर मैंने इनकी बात काटते हुए कहा, एहतियात और कैद में फर्क होता है मम्मी, आप क्यों नहीं समझती कि मेरा भी जी चाहता है कि बाहर की दुनिया देखूं और अपनी मर्जी से सांस लूं। क्या ही अच्छा होता अगर मेरे भाई खुद मुझे साथ लेकर जाते और मेरे नखरे उठाते। दूसरों के भाई तो अपनी बहनों पर जान छिड़कते हैं, मगर मेरे भाइयों को गुस्से के अलावा कुछ नजर ही नहीं आता। मम्मी फिर से मुझे समझाने लगी, लेकिन मैंने इनकी बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दी
کیونکہ وہ ہمیشہ بھائیوں کے قصیدے پڑھتی رہتی تھیں۔ بلا آخر انم کے بھائی کی شادی کا وہ دن آ ہی گیا جس کا مجھے شدت سے انتظار تھا۔ میں صبح سے ہی بہت پرجوش تھی کہ آج اپنی سہیلیوں سے مل کر خوب باتیں کروں گی۔ میں نے اپنا ایک بہت ہی نفیس اور خوبصورت لباس نکالا اور تیار ہونے لگی۔ اسی دوران ممی میرے کمرے میں آئیں اور دھیرے سے کہنے لگیں کہ تم اب جلدی سے نکل جاؤ، تمہارے دونوں بھائی کام پر جا چکے ہیں، مگر میری بات یاد رکھنا کہ ان کے واپس آنے سے پہلے تمہیں کسی بھی صورت گھر کے اندر ہونا چاہیے۔ ممی کی ہدایت سنتے ہی میں نے خجلت میں اسکارف سر پر لپیٹا، بیگ تھاما اور ان کے ماتھے پر پیار کر کے اللہ حافظ کہتی ہوئی باہر کی طرف بھاگی، جہاں ڈرائیور گاڑی سٹارٹ کیے میرا ہی انتظار کر رہا تھا، جسے ممی نے خاص طور پر میری سہولت کے لیے بلوایا تھا۔ جب میں شادی کی رنگین محفل میں پہنچی تو وہاں اپنی پرانی سہیلیوں کے جھرمٹ میں ایسی کھوئی کہ دنیا سے بے خبر ہو گئی۔ ہم ایک مدت بعد ملی تھیں، اس لیے ہنسی مذاق اور باتوں کے دوران وقت جیسے پر لگا کر اڑ گیا۔ میری آنکھیں تب کھلیں جب ڈرائیور نے ہال کے اندر آ کر گھبرائے ہوئے لہجے میں اطلاع دی کہ بی بی جی، حد سے زیادہ دیر ہو چکی ہے، اب خدارا چلیں ورنہ صاحب جی کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ یہ سنتے ہی جیسے میرے سینے میں دھک دھک ہونے لگی اور مجھے ممی کی وہ بار بار کہی گئی بات یاد آئی کہ بیٹا، بھائیوں کے پہنچنے سے پہلے گھر پہنچنا ہے۔ میں نے بدحواسی میں سہیلیوں کو خدا حافظ کہا اور تیز قدموں سے باہر نکل آئی۔ ابھی میں گاڑی میں بیٹھنے ہی والی تھی کہ ایک فقیر نے لرزتے ہاتھوں سے میرا راستہ روکا اور دہائی دینے لگا کہ باجی، گھر میں کھانے کو دانا نہیں ہے، اللہ کے نام پر کچھ دے دیں۔ ڈرائیور نے اسے سختی سے پیچھے ہٹانا چاہا، مگر میں نے اسے منع کیا اور اپنے پرس سے 5,000 کا نوٹ نکال کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ اس جلدی میں مجھے بالکل احساس نہ ہو سکا کہ نوٹ کے ساتھ ہی میرے پرس سے کوئی اور قیمتی شے بھی زمین بوس ہو گئی ہے۔ میں نے ڈرائیور کو گاڑی بھگانے کا کہا اور پورے راستے لرزتے ہوئے خدا سے یہی التجا کرتی رہی کہ بھائیوں سے پہلے گھر پہنچ جاؤں۔ جب میں گھر کے صدر دروازے پر پہنچی اور گراج میں ان کی گاڑی نہ دیکھی تو سکون کا ایک سانس لیا کہ شاید میں بچ گئی۔ لیکن جیسے ہی میں ممی ممی پکارتی ہوئی لاؤنج میں داخل ہوئی تو سامنے سے ممی روتی ہوئی آئیں اور ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر رسید کر دیا۔ وہ زاروں قطار روتے ہوئے کہنے لگی تھیں کہ تم نے میری ممتا کا ذرا پاس نہ کیا، دیکھو اب تمہارے بھائی تمہارا کیا حشر کرتے ہیں۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میں نے کپکپاتے لہجے میں پوچھا کہ بھائی تو ابھی آئے ہی نہیں۔ تو انہوں نے تڑپ کر بتایا کہ وہ وقت سے پہلے آ گئے تھے اور تمہیں گھر پر نہ پا کر غصے میں بچھڑے ہوئے شیر کی طرح تمہیں ڈھونڈنے نکلے ہیں۔ یہ سن کر تو میری جان ہی نکل گئی اور میں ممی کا دامن تھام کر گڑ گڑا کر رونے لگی کہ ممی مجھے بچا لیں، مجھے ارسلان اور حماد بھائی کے غصے سے بہت ڈر لگتا ہے، خدا کے لیے مجھے ان کے قہر سے بچا لیں۔ میں شدت غم سے نڈھال زاروں قطار رو رہی تھی جب ممی نے میرا کندھا تھپکتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہا کہ بیٹی، تم فوراً جا کر اپنے یہ زرق برق کپڑے تبدیل کر لو، میں بھائیوں کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ ان کی بات سن کر میں سسکیاں بھرتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بھاگی اور سب سے پہلے اپنا حلیہ بدلا، کیونکہ میں بخوبی واقف تھی کہ اس عروسی لباس میں میرا سامنے آنا بھائیوں کے غصے پر تیل کا کام کرے گا۔ میں کمرہ بند کر کے سہم کر ایک کونے میں دبک گئی، جبکہ باہر سے ارسلان اور حماد بھائی کے گرجنے کی آوازیں میرے دل کو دہلا رہی تھیں۔ وہ باہر کھڑے مسلسل چلا رہے تھے کہ اسے باہر نکالیں، آج ہم اس کی ساری منمانیاں ختم کر دیں گے۔ ممی کسی نہ کسی طرح ان کے سامنے سینہ سپر تھیں، مگر غصے کا طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ابھی میری سانسیں بحال بھی نہ ہوئی تھیں کہ اچانک میرے کمرے کے دروازے پر کسی بھوکے شیر کی طرح ٹھوکریں پڑنے لگیں اور ارسلان بھائی کی دھاڑ سنائی دی کہ تم شرافت سے خود باہر آ رہی ہو یا میں یہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوں۔ میں نے لرزتے ہاتھوں سے جیسے ہی کنڈی کھولی، بھائی غصے سے مجھ پر جھپٹے اور مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے لاؤنج کے وسط میں لے آئے۔ میں درد کی شدت اور ذلت کے احساس سے چیخ رہی تھی، جبکہ ممی بے بسی سے آنسو بہا رہی تھیں۔
आखिर जब मम्मी का सब्र जवाब दे गया तो न जाने इनमें कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई। तो वो मेरी ढाल बनकर सामने खड़ी हो गईं और भाई को पीछे धकेलते हुए एक भरपूर थप्पड़ इनके चेहरे पर रसीद कर दिया। वो तड़प कर बोली कि खबरदार जो मेरी बच्ची को हाथ लगाया। तुम इंसान हो या दरिंदे? मैंने तुम्हें ये तरबियत तो नहीं दी थी कि अपनी ही बहन के साथ जानवरों वाला सलूक करो। मम्मी की इस जुरत पर बाबा भी गुस्से में आगे बढ़े और मम्मी को झिड़कते हुए कहने लगे कि तुम इसकी बेजा हमायत करके इसे मजीद बिगाड़ रही हो। इसी दौरान हमाद भाई ने जहर में भुजा हुआ इल्जाम तराशा कि पापा, ये किसी लड़के के साथ चक्कर चला रही है, इसीलिए इसे घर आने की होश नहीं रही। भाई का ये झूठा बहतान मेरे मासूम दिल पर निश्तर बनकर लगा। मैं तड़प कर पुकारी कि खुदा के लिए मुझ पर ऐसा इल्जाम ना लगाएं। मैं तो बस अपनी सहेलियों के पास थी। मगर अफसोस मेरी सच्चाई किसी के कानों तक ना पहुंच सकी। बाबा ने गुस्से के आलम में मेरी जिंदगी पर कैदो बंद की मोहर लगा दी और मेरा घर से बाहर निकलना हमेशा के लिए ममनून करार दे दिया। मम्मी अब चाह कर भी कुछ नहीं कर सकती थीं, क्योंकि बाबा ने इन्हें मेरी हमायत करने से सख्ती से रोक दिया था। जब सब अपना जालमाना फैसला सुनाकर चले गए तो मैं टूट कर मम्मी के गले लग गई और वो भी रोते हुए बस यही कह सकीं कि काश तुम मेरी नसीहत मान लेती। अब तुम्हें ये कड़ी आजमाइश खुद ही काटनी होगी। मैंने बदहवासी में मम्मी का हाथ थाम लिया और ज़ारो कतार रोने लगी। मम्मी खुद भी बहुत परेशान थीं और इनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उन्होंने हिचकियों के दरमियान बताया कि तुम्हारे दोनों भाई मुकर्ररा वक्त से थोड़ा पहले ही आ गए थे और जब उन्होंने तुम्हें घर पर नहीं पाया तो इनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। अरसलान भाई तो गुस्से में पागल हो रहे थे और हमाद भाई भी इनको ठंडा करने की बजाय तुम्हारे बारे में उल्टा सीधा बोल रहे थे। वो दोनों ड्राइवर को फोन कर रहे थे, लेकिन शायद इसका फोन नहीं लग रहा था। मैंने मम्मी से कहा, मम्मी ड्राइवर का फोन तो साइलेंट पर था, इसीलिए इसे पता नहीं चला होगा। मम्मी की बातें सुनकर मेरा दिल रो रहा था कि एक शादी में जाना इतनी बड़ी खता थी कि मुझे मेरे अपनों ने ही मुजरिम बना दिया। मैंने सिसकियां भरते हुए कहा, मम्मी मैंने तो कोशिश की थी, मगर वहां इस फकीर की मदद करने के चक्कर में चंद मिनट जाया हो गए और वही चंद मिनट मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा अजाब बन गए। मम्मी ने मुझे प्यार से अपने साथ लगाया और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए खामोशी से मेरे आंसू पोंछने लगीं, क्योंकि वो जानती थीं कि इस वक्त तसल्ली के अल्फाज भी मेरे जख्मों पर मरहम नहीं रख सकते थे। बाबा और भाइयों के सख्त रवैये ने घर की फिजा को इतना बोझल कर दिया कि सांस लेना भी दुश्वार लग रहा था। अरसलान भाई और हमाद भाई ने तो जैसे मुझसे बात करना ही छोड़ दी। वो जब भी मेरे पास से गुजरते, इनकी नज़रों में मौजूद हकारत और शक मुझे अंदर तक तोड़ देता। वो भाई जो कभी मेरी हिफाजत के दावे करते थे, आज वही मेरे किरदार पर उंगलियां उठा रहे थे। और ये दुख किसी ताजियाने से कम न था। अगले कई दिन मैंने अपने कमरे की तन्हाई में गुजारे, न किसी से बात की और न ही ढंग से कुछ खाया पिया। मेरा दिल हर वक्त इस अनजाने खौफ में मुब्तला रहता कि न जाने अब मेरी जिंदगी में मजीद क्या तलखियां लिखी हैं। एक शाम जब मैं अपने कमरे में बिस्तर पर लेटी छत को घूर रही थी, तो मुझे अचानक इस दिन पर्स से गिरने वाली चीज का ख्याल आया। मैंने बेचैनी से अपना वही पर्स उठाया और इसे टटोलने लगी कि शायद कोई ऐसी चीज मिल जाए जो मुझे याद दिला सके कि वहां क्या गिरा था। तलाशी लेते हुए मेरी नजर पर्स के एक अंदरूनी जेब पर पड़ी जो खुली हुई थी। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा, क्योंकि इस जेब में मैंने अपने कॉलेज की एक यादगार तस्वीर और अपना वो कीमती लॉकेट रखा था जो मुझे मेरी नानी ने तोहफे में दिया था। मैंने जल्दी से देखा तो मेरा वो लॉकेट वहां मौजूद नहीं था। मेरे पांव तले से जमीन निकल गई, क्योंकि वो लॉकेट सिर्फ कीमती ही नहीं था, बल्कि इस पर मेरा नाम भी कुंदा था। अब मुझे समझ आया कि इस फकीर को नोट देते वक्त मेरा वो लॉकेट ही वहां गिरा था। मैं ये सोचकर लरज उठी कि अगर वो लॉकेट किसी गलत इंसान के हाथ लग गया या भाइयों को इसके गुम होने का पता चल गया, तो वो इसे भी मेरी किसी खुफिया कहानी का हिस्सा बना देंगे। मैं इसी परेशानी में मुब्तला थी कि बाहर से अरसलान भाई की गरजदार आवाज सुनाई दी। वो पापा से किसी खास लहजे में बात कर रहे थे। मैंने हिम्मत करके दरवाजे के करीब जाकर सुनने की कोशिश की,
तो मेरे होश उड़ गए। भाई कह रहे थे कि पापा, मुझे आयजा के लिए एक रिश्ता पसंद आया है और मैं चाहता हूँ कि हम जल्द अज जल्द इसकी शादी कर दें, ताकि ये मजीद हमारे लिए कोई बदनामी का बायस ना बने। बाबा की खामोशी इनकी रजामंदी का इजहार थी, जबकि मम्मी की दबी दबी सिसकियां बता रही थीं कि वो इस फैसले के खिलाफ होकर भी कुछ नहीं कर पा रही थीं। मैं अपने कमरे की दीवार से लगकर नीचे बैठ गई। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है और मेरी जिंदगी के तमाम फैसले मेरे वो भाई कर रहे हैं जो मुझ पर यकीन तक नहीं रखते। मेरा ख्वाब, मेरी पढ़ाई और मेरी मर्जी, सब कुछ इनकी अना की भेंट चढ़ रहा था। भाइयों के इस फैसले ने जैसे मेरी जिंदगी अजीरन कर रखी थी। मुझे कहीं आने जाने की इजाजत नहीं थी और मैं घर में अजीब चिड़चिड़ी सी हो गई। मुझे समझ नहीं आता था कि मुझे घर में कैद करने से बेहतर था कि वो मेरा गला ही घोंट कर मुझे मार देते, जिसका एक दिन इजहार मैंने अपनी माँ से भी किया और कहा कि इससे बेहतर था कि भाई मुझे जान से ही मार देते। इस कदर अजियत से तो बेहतर था। तो मम्मा ने मुझे समझाया कि फजूल बातें नहीं करो, वैसे भी तुम पहले भी कहाँ बाहर जाती थी। जिस पर मैंने कहा, आप ठीक कह रही हैं, मुझे वैसे भी बाहर जाने की इजाजत नहीं थी, मगर फिर भी मम्मी, मैं आपके साथ चली जाती थी, बाबा के साथ चली जाती थी, कुछ ना कुछ लेने के लिए। मगर अब तो मैं इससे भी गई। मेरी बात पर अब तो मम्मी भी खामोश हो गईं। वो भी क्या कहती, इनके हाथ में भी कुछ नहीं था। न जाने मेरे भाइयों को मुझ पर रहम क्यों नहीं आता था। एक तो एक, वो तो दोनों ही ऐसे थे। मुझे हैरानगी अपने बाबा पर होती थी तो वो ऐसे किस तरह मेरे साथ कुछ कर सकते थे। फिर एक दिन बाबा ने मुझे अपने पास बैठाकर समझाया कि बेटा, तुम्हारी मम्मा कहती हैं कि तुम बहुत उल्टा सीधा सोचने लगी हो। इस तरह नहीं करो। तुम्हारे भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं और मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। हम नहीं चाहते कि तुम्हारी इज्जत पर कोई हर्फ आए, इसीलिए तुम्हें बहुत संभाल कर रखा है हमने। लेकिन मैंने बाबा से कहा, बाबा, मैं कौन सा वैसे भी बाहर जाती हूँ, लेकिन कम अज कम आपके और मम्मा के साथ ही चली जाती थी। अभी भी आप लोग मुझे शॉपिंग पर तो ले जा सकते हैं ना। इस पर बाबा ने कहा, नहीं, अगर मैं तुम्हें शॉपिंग पर ले गया तो मेरे दोनों बेटे मुझसे नाराज हो जाएंगे और मैं इन्हें नाराज नहीं कर सकता। तुम खुद सोचो कि तुम तो इस घर से चली जाओगी, मुझे कौन संभालेगा। मेरे बेटे ही हैं ना। बाबा की बात सुनकर मुझे बेहद अफसोस हुआ और वो मुझे इस तरह कह रहे थे जैसे मुझे कल ही रुखसत कर रहे हों। फिर एक दिन मम्मा बाबा शॉपिंग पर जाने लगे तो मैंने भी साथ चलने की जिद की, जिस पर बाबा ने कहा, मैं तुम्हें साथ नहीं ले जा सकता, तुम बात को क्यों नहीं समझती। तो मैंने इनसे कहा, बाबा प्लीज मुझे भी ले जाएं, मुझे घर में बहुत बेचैनी हो रही है, घबराहट हो रही है। जिस पर वो कहने लगे कि ठीक हो जाओगी तुम, ठंडा पानी पी लो, लेकिन मैं तुम्हें बाहर नहीं ले जा सकता। फिर वो मुझे घर में रोता हुआ छोड़कर चले गए। इन्हें शॉपिंग पर गए 1 घंटा हुआ होगा जब दोनों भाई रोते हुए घर में दाखिल हुए। पहले तो मैं डर गई। फिर मैंने इनसे पूछा कि भाई आपको क्या हुआ, आप दोनों क्यों रो रही हैं। तो वो दोनों कहने लगे कि अम्मी और बाबा हमें छोड़कर चले गए, इनका एक्सीडेंट हो गया है और वो मौके पर ही दम तोड़ गए। इनकी बात सुनकर मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे भी सांस ना आ रही हो। इस घर में एक वाहिद मेरी मम्मा ही तो मेरा सहारा थी। वो मुझे ऐसे भाइयों के पास छोड़कर चली गईं जो मुझे प्यार ही नहीं करते थे। अभी मम्मा बाबा को गए कुछ दिन ही हुए थे जब दोनों भाई मुझे घर पर अकेला छोड़कर काम पर जाने लगे। मुझे घर में वहशत सी हो रही थी। मम्मा की बहुत याद आ रही थी। तो जब दिल ज्यादा घबराने लगा, फिर मैं घर से बाहर निकलकर पार्क में चहलकदमी के लिए चली आई। मैंने सोचा था कि भाइयों के आने से पहले घर आ जाऊंगी, मगर शायद मेरी किस्मत ही खराब थी। मुझे पार्क में चहलकदमी करते हुए भाई ने देख लिया, मगर इससे पहले कि भाई मुझ तक पहुंचते, एक लड़का मेरे पास आया और मुझसे करीब के हॉस्पिटल के बारे में पूछने लगा। वो कह रहा था कि इसकी माँ को हार्ट अटैक आया है, तो क्या मुझे किसी करीबी हॉस्पिटल के बारे में मालूम है। शायद वो इस जगह नया आया था। मैंने इसे कहा कि नहीं, मैं नहीं जानती, जिस पर वो फौरन वहां से चला गया। मेरे भाई ने इसका वहां से जाना देख लिया, जिस पर वो भागते हुए मेरी तरफ आए और मुझे खींच कर थप्पड़ मारते हुए वहां से ले जाने लगे।
گھر پہ جا کر انہوں نے مجھے بہت زور زور سے مارنا شروع کیا۔ اب تو مما بھی نہیں تھیں جو مجھے بچا پاتی۔ میرے بھائیوں نے مجھے مار مار کر زخموں سے چور کر دیا اور میں درد کی شدت سے اپنی ماں کو پکارتے ہوئے دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ 2 دن اسی کرب میں گزرے۔ پھر ایک رات میں نے چھپ کر ان دونوں کی گفتگو سنی تو میرے پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ ارسلان اور حماد جائیداد پر قبضہ کرنے کے منصوبے بنا رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے، اب بابا تو رہے نہیں، ساری جائیداد ہمارے نام رہے گی اور اس عائزہ کو کسی ایسے مفلس اور غریب شخص کے پلے باندھ دیں گے جو کبھی جائیداد میں حصہ مانگنے کی ہمت ہی نہ کر سکے، اسے ایک پائی بھی نہیں دینی۔ ان کی یہ سفاکی سن کر میرا دل کانپ اٹھا اور میں اپنی زندگی سے مایوس ہونے لگی۔ جلد ہی انہوں نے اپنے مذموم ارادوں کو حقیقت کا روپ دے دیا اور میرا نکاح ایک انتہائی غریب اور بے سہارا شخص سے کر دیا جس کا اس دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ رخصتی کے وقت جب میں اس چوکھٹ سے نکلی تو ہمت کر کے اپنے بھائیوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ تم لوگوں نے مجھ یتیم اور بے بس بہن پر جو ستم ڈھایا ہے اس کا حساب عرش والا تم سے ضرور لے گا، میں تم لوگوں کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس کے بعد میں اس شخص کے ساتھ ایک ایسی بستی میں آ گئی جہاں غربت کا راج تھا۔ اس کا گھر کیا تھا، بس ایک چھوٹا سا بسیدہ کمرہ، ٹوٹی پھوٹی چھت اور کچن کے نام پر ایک کونا جہاں کی دیواریں اپنی خستہ حالی کی داستان سنا رہی تھیں۔ میرا شوہر مجھے وہاں بٹھا کر کچھ دیر کے لیے کہیں چلا گیا۔ جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں گلاب کی پتیاں تھیں جس سے اس نے وہ چھوٹا سا کمرہ سجا دیا۔ اس نے بڑی عقیدت سے میرے ہاتھوں میں پھولوں کے گجرے پہنائے اور شرمندگی سے کہنے لگا، یہ آپ کی منہ دکھائی کا چھوٹا سا تحفہ ہے۔ میں ایک ان پڑھ اور غریب مزدور ہوں، میرے پاس آپ کو دینے کے لیے اس سے قیمتی کوئی چیز نہیں۔ میں نے دن رات محنت کر کے یہ ایک کمرہ بنایا ہے تاکہ کم از کم سر چھپانے کی جگہ تو اپنی ہو۔ اس کی سادگی اور سچائی دیکھ کر میرا غصہ آنسوؤں میں بدل گیا اور میں نے اس کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہا کہ فکر نہ کریں، ہم مل کر اس گھر کو سنواریں گے۔ وہ میری بات سن کر بہت خوش ہوا اور بولا کہ میں آپ کو شہزادیوں کی طرح مال و دولت تو نہیں دے سکتا، مگر آپ کو خوش رکھنے کی جی توڑ کوشش کروں گا۔ میں جس کی باتیں سن کر اپنے ان بھائیوں پر بہت افسوس ہوا جو کروڑوں کی جائیداد کے مالک ہو کر بھی دل کے فقیر نکلے اور وہ مجھے ایک ایک روپے کا محتاج کر رہے تھے۔ اب ہماری زندگی صبر و شکر کے ساتھ کٹنے لگی۔ اسد جو تھوڑا بہت کما لاتا ہم اسی میں گزارا کرتے۔ کئی بار ایسا بھی ہوتا کہ کچن میں چولہا نہ جلتا، ہم فاقوں میں رات بسر کرتے، مگر اس غربت میں بھی مجھے وہ سکون مل رہا تھا جو بھائیوں کے محل جیسے گھر میں کبھی نہیں ملا۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ دستک دے رہا تھا اور میری آنکھوں کے سامنے پچھلے سال کی وہ یادیں کسی فلم کی طرح چل رہی تھیں جب میں مما اور بابا کے ساتھ ہنستی مسکراتی گھر کا راشن لینے جاتی تھی۔ مگر اب حالات یکسر بدل چکے تھے۔ پچھلے 4-5 دنوں سے ہمارے گھر میں فاقوں کا ڈیرا تھا کیونکہ اسد کو مزدوری نہیں مل رہی تھی اور وہ میری حالت دیکھ کر خود بھی خون کے آنسو روتا۔ پھر آزمائش نے ایک نیا رخ لیا اور ایک سڑک حادثے میں اسد مزدوری کا شکار ہو گیا جس سے گھر چلانے کی ساری ذمہ داری میرے کمزور کندھوں پر آ پڑی۔ میں اسے تڑپتا ہوا چھوڑ کر کہیں جا بھی نہیں سکتی تھی، اسی لیے بڑی مشکل سے دوپہر میں صرف 2 گھنٹے کے لیے اسے تنہا چھوڑ کر باہر نکلتی کہ کوئی وسیلہ بن سکے۔ تبھی میرے ذہن میں ایک خیال آیا اور میں نے گھر میں سموسے تیار کر کے گلیوں میں بیچنا شروع کر دیے تو محنت رنگ لائی اور ہمارا گزر بسر کسی حد تک بہتر ہونے لگا۔ رمضان شروع ہوا تو میں افطاری سے 2 گھنٹے پہلے گرم گرم سموسے تیار کر کے باہر نکل جاتی تاکہ لوگ افطار کے لیے خرید سکیں اور ہماری اپنی افطاری کا بھی کچھ انتظام ہو سکے۔ ایک دن میں کھڑی تھی کہ وہی فقیر میرے پاس آیا اور سوال کیا کہ بیٹی اللہ کے نام پر کچھ کھلا دو، تو میں نے اسے چند سموسے دے دیے، مگر وہ کہنے لگا تم یہ سارے سموسے مجھے ہی دے دو۔ پہلے تو میں ہچکچائی، پھر وقت دیکھا تو مغرب میں چند منٹ باقی تھے۔ میں نے سوچا کہ اب یہ بکیں گے تو نہیں، چلو کسی کا بھلا ہی ہو جائے، اور میں نے سارے سموسے سے تھما دیے۔ وہ فقیر خوشی سے نہال ہو گیا اور جاتے جاتے ایک عجیب بات کہہ گیا کہ تم بہت نیک روح ہو،
آج رات تم اپنی سخاوت کی کرامت دیکھنا۔ میں گھر آئی تو اس کی باتوں کو محض دعائیہ کلمات سمجھ کر بھول گئی، مگر رات کے وقت جب میں اپنے شوہر کے پاس بیٹھی ان کا دل بہلا رہی تھی کہ اچانک کچن سے برتنوں کے گرنے کی آہٹیں سنائی دیں، جس پر اسد چونک گئے اور بولے کہ دیکھو تو آئزہ کچن میں کون ہے، کہیں کوئی بلی تو نہیں گھس آئی۔ میں فوراً کچن کی طرف بھاگی، مگر وہاں کا منظر دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ وہی شخص جو شام میں فقیر بنا تھا اب ایک نفیس لباس میں وہاں کھڑا تھا اور ایک بڑا سا بیگ کھول رہا تھا، جبکہ میرا پورا کچن راشن اور ضرورت کی ہر شے سے بھرا ہوا تھا۔ میں اسے دیکھ کر سہم گئی اور پوچھا، آپ یہاں اس وقت کیسے؟ تو وہ شخص مسکرایا اور بولا، آئزہ بی بی، شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ سالوں پہلے جب میں بھوک سے مر رہا تھا اور بھیک مانگ رہا تھا، تب آپ نے میرے ہاتھ پر 5,000 کا نوٹ رکھا۔ وہ میرے لیے محض رقم نہیں بلکہ ایک نئی زندگی تھی، لیکن اسی وقت آپ کے پرس سے سونے کی ایک چین بھی نیچے گر گئی جو آپ کو معلوم نہ ہو سکی۔ میں نے وہ چین اٹھا لی اور اسے بیچ کر چھوٹا سا کام شروع کیا، اور اللہ نے میرے کاروبار میں ایسی برکت ڈالی کہ آج میں ایک کامیاب تاجر ہوں۔ میں تب سے آپ کو ڈھونڈ رہا تھا تاکہ آپ کا احسان چکا سکوں۔ وہ تھوڑی دیر خاموش رہا، پھر بھرائی ہوئی آواز میں بولا کہ جب میں نے آپ کو اس حال میں سموسے بیچتے دیکھا تو میرا کلیجہ منہ کو آ گیا۔ میں نے فقیر بن کے آپ کا امتحان لیا اور آپ اس میں بھی سرخرو رہیں۔ یہ بیگ جو میں یہاں چھوڑ کر جا رہا ہوں یہ آپ ہی کی امانت ہے۔ یہ وہی رقم ہے جو آپ کی اس سونے کی چین کی بدولت آج کروڑوں روپے بن چکی ہے۔ میں تو بس اس کا ایک حصہ آپ کو لٹانے آیا ہوں۔ اس شخص کی زبان سے یہ حیرت انگیز داستان سن کر میری آنکھوں سے خوشی اور شکر کے آنسو جاری ہو گئے۔ میرا سر خود بخود اللہ کے حضور سجدے میں گر گیا کہ میری ایک معمولی نیکی کو پروردگار نے کس قدر عالی شان صلے میں بدل دیا۔ میں فوراً اس شخص کو ساتھ لے کر کمرے میں آئی اور اسد کو ساری حقیقت بتائی، جسے سن کر وہ بھی جذباتی ہو گئے اور ہم دونوں نے مل کر باری تعالیٰ کی شکر گزاری کی۔ پھر ہم نے اس محسن کو نہایت عزت و احترام سے کھانا کھلایا اور ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ اس رات کے بعد ہماری زندگی کا سیاہ باب ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا اور خوشحالی کے سورج نے ہماری دہلیز پر دستک دی۔ میں نے سب سے پہلے ایک بہترین ہاسپٹل سے اسد کا جدید علاج کروایا، جس کی بدولت وہ بہت جلد اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر مکمل صحت یاب ہو گئے۔ پھر ہم نے ان پیسوں کو بڑی سمجھداری سے ایک کاروبار میں لگایا، جہاں میری ہمت اور اسد کی محنت نے دن دگنی اور رات چگنی ترقی کی۔ اللہ کے فضل سے بہت جلد ہمارے پاس اپنی شاندار کوٹھی، قیمتی گاڑیاں اور وہ تمام آسائشیں موجود تھیں جن کا کبھی میں نے خواب تک نہیں دیکھا تھا۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی بازار سے گزر رہی تھی کہ اچانک سڑک کے کنارے بیٹھے دو فقیروں پر میری نظر پڑی۔ انہیں دیکھتے ہی میرے حواس گم ہو گئے اور مجھے ایک زوردار جھٹکا لگا، کیونکہ پھٹے پرانے لباس اور ذلت زدہ صورتوں میں وہ میرے وہی دونوں بھائی ارسلان اور حماد تھے جنہوں نے محض دولت کی ہوس میں میری زندگی برباد کی تھی۔ آج قدرت نے انہیں ان کے عبرت ناک انجام تک پہنچا دیا۔ میں نے استغفار پڑھتے ہوئے گاڑی رکوائی اور جیسے ہی میں شان و شوکت کے ساتھ ان کے قریب پہنچی، وہ مجھے اس جاہو جلال میں دیکھ کر ہکا بکا رہ گئے اور پہچانتے ہی شرمندگی سے زمین میں گڑنے لگے۔ وہ دونوں گڑ گڑا کر میرے پاؤں میں گر پڑے اور رونے لگے، کہنے لگے کہ آئزہ ہمیں معاف کر دو، ہم نے جائیداد کی خاطر تم پر جو مظالم ڈھائے تھے آج ان کا وبال ہمیں لے ڈوبا، ہمیں اپنے حبس کی سزا مل گئی اور ہم در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ ان کی حالت زار دیکھ کر میرا دل بھر آیا اور میں نے انتقام کی بجائے درگزر سے کام لیتے ہوئے انہیں معاف کر دیا، کیونکہ انہیں اپنے گناہوں کا احساس ہو چکا تھا اور میں سمجھ گئی کہ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے جو ہر ظالم کو اس کے کیے کا حساب ضرور دیتی ہے۔ اس کہانی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتیں، بلکہ رب کی رحمت اور والدین کے لیے جنت کا راستہ ہوتی ہیں۔ افسوس کہ ہمارے معاشرے میں ارسلان اور حماد جیسے بھائی جائیداد کی ہوس میں ان معصوم کلیوں کو مسل دیتی ہیں، حالانکہ تاریخ گواہ ہے کہ آزمائش کے وقت اکثر وہی بیٹیاں سہارا بنتی ہیں جنہیں والدین نے بیٹوں کی انا پر قربان کر دیا ہوتا ہے۔ مائیں اور باپ یاد رکھیں
کہ بیٹوں کو جائیداد کا وارث بنانے کی فکر میں بیٹیوں کے حقوق غصب کرنا اللہ کے غضب کو دعوت دیتا ہے، کیونکہ بیٹی کی آنکھ سے نکلا ہوا ایک آنسو پورے گھر کے سکون کو برباد کر سکتا ہے۔ رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہمیں صرف بھوکا رہنے کا نہیں بلکہ دوسروں کا درد محسوس کرنے کا درس بھی دیتا ہے۔ اپنے آس پاس ان سفید پوش ضرورت مندوں کو تلاش کریں جو اپنی عزت نفس کی خاطر ہاتھ نہیں پھیلاتے مگر فاقوں میں جی رہی ہوتی ہیں، کیونکہ اصل سخاوت وہی ہے جو کسی کی خاموش پکار سن لے۔ اے پروردگار، اس مبارک مہینے کے صدقے ہر بیٹی کے نصیب اچھے فرما، والدین کو بیٹیوں کی قدر کرنے کی توفیق دے اور ہمارے رزق میں وہ برکت عطا فرما کہ ہم دوسروں کے کام آ سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، آپ سے ایک درخواست ہے کہ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کر دیں